أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. آج کا پہلا سوال کسی ساتھی نے پوچھا کہ فرض کی چوتھی رکعت میں میں نے فاتحہ نہیں پڑھی ٹھیک ہے نماز ہو جائے گی جی ہاں نماز ہو گئی کوئی حرج نہیں کوئی فرق نہیں پڑتا فاتحہ نہیں پڑھی ابھی لیکن ساتھی نے کہ فرنیچر ڈیکوریشن کا وہ کرتا ہوں کاروبار کرتا ہوں تو کیا زکات ان پر ہوگی ڈیکوریشن کے سامان پر وہ جو فرنیچر ہے ڈیکوریشن کا نہیں ڈیکوریشن کے سامان پر نہیں اس کی آمدنی پر جو سالانہ بچت ہوگی اس پر زکات ہوگی ڈیکوریشن یا اس کا فرنیچر اس پر